رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ درود پڑھے اگر ابتدا نہ کرے درود پڑھے اگر کوئی ابتدا نہ کرے اسے یہ چاہیے پھر ذکر مصطفیٰ زبان ہو کیسی مومن زبان زبان ہو کیسی مومن خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ کرے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا اگر ضرور یاد ہے پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سرکار کی بارگاہ میں جبریل آیا کہنے لگے یا رسول اللہ میں آسمان کے تمام تارے کو گن لوں گا, یا رسول اللہ میں زمین میں جتنے بالو ہیں ایک ایک کنکر کو گن لوں گا, یا رسول اللہ سمندر میں جتنے پانی ہیں تمام کے قطرے کو گن لوں گا, یا رسول اللہ آپ پر جو درود پڑتا ہے اللہ یہی نیکیاں بھیجتا ہے میں بھی نہیں پاتا ہوں. پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سرتابا قدم ہے تنے سلطان زمن پھول لب پھول دہن پھول زدن پھول بدن پھول کیا بات رضا کیا بات رضا اس شبن شان کرم کی زہرا ہے کلی سے حسین اور حسن صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک.